سر جزاد برکانی بابا سر مرشد محمد عاشق نشان سارے ہر کو پکارے بار کر سنگی سوہارا لائے اسا سبنی جا مجھارا کرم کر خدا را کرم کر خدا را اوپر دات بارا دعا کبھو مدد رسول السلام علیک یا رسول اللہ خاتم النبیین شفیع المذنبین انیس الغریبین رحمتا للعالمین امام الاولین والآخرین عالم الاولین والآخرین سید الاولین والآخرین الذي كان نبيا وآدم بين الماء والتين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وشهدائه وأمته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا آتيناك الكوثر فصل لربك وانحر صدق الله صدق الله مولانا العظيم وصدق الرسول النبي الكريم واشان عربی پاک جو مالک لقب نو لاک جو والی زمین افلاک جو بلغ العلا بکمال ہی بے شک محمد صلی اللہ علیہ وسلم بے شک مصطفیٰ قرآن دنیا دیکھا پر نور آ ظلمت جہ کئی دور آ حسنت جمیع خصال ہی وصفوں سونے جو بے بیان گائے خدا خود جہ جو شام شاہد آئے سچو قرآن حسنت جمیع خصال ہی احمد علی ملکا فلکا سلادو جیتی سب خلکا مومن سبی پڑو ہر پلکا سلو علیہ وآلہ محبت اشتدا پڑو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ تھوڑو بدی آواسا پڑھو صلی اللہ علیکہ وعلا آلکہ وصحابکہ یا رحمت للعالمین لا الہ لا الہ
इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है नावा खोले से नबी برادران اسلام واجب الاحترام پیارا دوستو اواں سبھی سجن کے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میٹھا سائیں انہاں بازارے رے برہمان جا لکھ کروڑ احسان جو تواں سا کے پاگے دل پر حبیب نورانی نبی مدینے والے سائیں جو امت ہی کہیں سبحان اللہ سبحان اللہ ایوں نہ باجا لے برہمان جا لکھ کروڑ احسان جو تما سا کے عاشق رسول کرے پیرن جے پیرا روشن ضمیرا دل بر دل او دستگیر جو مرید کائی امین بھائی ہتھ متھے کڑی پھر جے دستگیر جو نعرہ لگائے امین لاٹ والے کے چور گھٹائی چھو لگے جو سیٹ کر ارضیا اج تبا سا مسلمان جلائے عید جو نیانوا سبحان اللہ عید جی لغوی من ہے خوشی سبحان اللہ سبحان اللہ کھلی کرے سبحان اللہ چاو سبحان اللہ ارضیا تہی سب کچھ کرم مدینے والے سائیں جو صدقو ہے سبحان اللہ اللہ تعالی دی ذات برکات قران پاک میں ارشاد فرمایو تا مجا محبوبا inna aatayna kal kausar fasalli li rabbika wanhar beshak asa to ke kausar jo malik banayo a ai tu namaz bhi pad ai qurbani bhi kar subhanallah ene ayat mubarak jo yo lafzi tarjuma subhanallah arziya یا قربانی جو حکم حضرت ابراہیم خلیل اللہ کے ملو سبحان اللہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ جو نبی ہو جے کہ اللہ تعالی نے تب عطا فرمایا تو تو خلیل اللہ یا من مجھو دوست ہاں یار جے کرے دنیا جو کو وڈے رو کے دوست کرے سبحان اللہ جے کڑے کو وڈے رو سردار کو کے دوست کرے او فخر کندو ا دنیا جو کو افسر کے دوست کرے فخر کندو ا پر جے کو مالک جو مالک ا بے پروا بادشاہ ہے او چوے تو تو مجو دوست ا تے نکو ود کے کی بھلائی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ لاؤڈ والے کے چوے مدد اس لگے ڈاڈیا سبحان اللہ سبحان اللہ تما جائے سبحان اللہ سبحان اللہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہاں ہانی صحیح ہے یہ بتائے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام رات جو اللہ جو نبی ا نند پیو خواب تو لائے خواب میں جسے تو اللہ تعالی جو حکم تھو تب سنا ابراہیم خلیل اللہ مجھے اللہ کے راہ میں کچھ قربان کر سبحان اللہ سبحان اللہ صبح تے اٹھو 100 اٹھ قربان کئی 100 اٹھ سبحان اللہ گھنا تھور وڈیا واسا سبحان اللہ تما گھنی قربانی کدا سبحان اللہ ایک قربانی ایک پوتی حالی پیسن کے تے 100 گنڈھ دئی کرے او وڑی اگے تے ڈٹو ویندو تے 99 بچی آیا آیا نہ کیا واہ واہ قربان وجائے نہ اللہ دے پیارن دی دعوت سب کچھ رب دی راہ میں لٹائی دیندا سبحان اللہ او تما سا وڑی کجو صاحب کندا سے تے وڑی کو 12 مہینے حساب پورو سبحان اللہ دادیا سبحان اللہ ان دے کرے تما کو نہ بدوا تے سکھی اللہ جو دوست تھیندو آ تھوڑو وڈی آواز اللہ تعالی قران پاک میں فرمایو تو مما رزقناهم ينفقون جیکی اسا تما کے رزق دنوا مجھے رب دے نام تے لٹایو خرچ کیو سبحان اللہ
محبوب القریمان کائنات سردار جناب حضرت ابراہیم خلیل اللہ جل جلالہ خواب نہ دو حضرت ابراہیم خلیل اللہ صبح تے اٹھو سو قربان کائی او اگ میں کی قربانی کی دی ہانے ہڈے تھرو توجہ اگ میں ای قربانی کی دی تا مانو ان کے سپیا جانور کے کرے کو جبلن تے ڈھیر کرے اچھلائیندا کو جے کنے قادر جے قدرت جے طرف کا ان کے باہ ساڑے وئی تیا قربانی قبول ا جے کنے نہ ساڑے اوہ قربانی قبول نہ ہے حضرت ابراہیم خلیل اللہ جو رکھے ہوئی ہیں اٹھا دیکھے تو ہی کرے تو انہوں نے کہ باہے ساڑی ہوئی کو ابراہیم علیہ السلام پریشان تھی گئے تعالیٰ قربانی قبول کوئی نہ تھی اللہ چھاڑے کرے وری بھی رات ہو جو ایو ستو وری خواب لدائی انہوں نے خواب لدائی تو وری حکم تھے صدا مجھے اللہ جے راہ میں شاہ قربان کر تو وری بھی رات بس ہو تو قربان کہیں ابراہیم خلیل اللہ رکھی جو آئیو جنہیں تری رات ستو تا اللہ تعالیٰ کا آواز آئیو تا سوڑا جے کا پیارے میں پیاری شے تھی وہ ہمارا رب جے نالے تے قربان کر تا حضرت ابراہیم علیہ السلام تو فرمایا ماں صبح تے جو اٹھو سو تا ماں دل میں خیال کیو تا پیارے میں پیارو پٹرا سبحان اللہ ان کو وقت کا تا شے آئے کان کا مانن کے دنیا میں ونے میں ونی بہ شے پیاری ہن سبحان اللہ ایک بچہ بیو جان سبحان اللہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ کے حکم کے تا پیارے میں پیاری شے قربان کر تا حضرت ابراہیم خلیل اللہ فرمایو پانجے سوجا کے بی بی پاک حاضر کے تا ہن پانجے پٹر کے تیار کر سنگار کرا تما پانجے دوست جے دعوت تے وٹھی وجا سبحان اللہ دوست جے دعوت تے وٹھی ویندس تا مانو وری کے تو سائیں وڈی گال ہے یارا حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ جو نبی تھی کوڑ پیانی ان جے کرے اللہ تعالی پاجے پیارے نبی کے اگ میں ہی لقب نہیں چھڈیو تو تو مجھو خلیل اللہ یا من اللہ جو دوست اتے دا کیا سبحان اللہ جو نہ چھئی وہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ کے جو اللہ تعالی فرمایو تا خلیل دوست کے چھے بوارا حضرت ابراہیم خلیل اللہ بھی رب پاک جے نالے تے پاجے بچے کے قربان کرن جلائے وٹھی ویو ہائی وری وڈی گالا تو سنگار کرے حضرت ابراہیم خلیل اللہ کے وٹھی کرے حضرت اسماعیل ابراہیم خلیل اللہ پاجے بچے کے وٹھی کرے حوالیو جو تا حضرت ابراہیم خلیل اللہ جڑے پاجے دل میں خیال کیو تا بچے کے قربان کدس اللہ دے نالے دی تا شیطان کے اچھی لگی تا ان گال تو ان کے ہٹایا حضرت ابراہیم خلیل اللہ دے آیو تا سائیں پتر بھی قربان چا ہے چھا تو کرے تا حضرت ابراہیم خلیل اللہ فرمایو تا اے ایک پٹرا لکھ اسماعیل ہو جن پن ل رب تو قربان کرے چلیا سبحان اللہ وری حضرت ابراہیم خلیل اللہ کے چھڑے کرے وری حضرت اسماعیل علیہ السلام کے جی تے تو جو باپو ہے تو جو پیا وڈی گالا اڑو واٹھو کنے بٹھو تھئی جو پانچے بچے کے کوئے پانچے ہتھ سا تو جو پی تو کے کوہن جلائے وٹھی آیو تھئی کھا
خبردار تھی سمجھو حضرت اسماعیل علیہ السلام پوچھو ستا کہ جو چھاجے کرے تو کوئی چھا گالا حضرت اسماعیل کے تھے اللہ جو حکم تھا حضرت اسماعیل علیہ السلام فرمائے تڑے پوہے ایک اسماعیل جی جان آنا لکھا جن پنل رب تو ما قربان کرے گا وری بھگو اما حاجرہ نے حضرت بی بی پاک حاجرہ کے چاہیے نبی ہے تو جو مرسو گھر وارو حضرت اسماعیل کے وٹی پٹ رکھے اور رسی بھی کئی ہوئے وا چھری بھی کئی ہوئے وا تبنی ماں کرے کو آس تو ہنے پٹن کے بھی کہ کٹھو ایو بھی کیو ایو بھی تھین دو آجا پر بس جن ایو چاہیے تب بی بی پاک حاجرہ فرمایا تب اے حال وال ایو کے جے حکمت کو کوئی انہ چاہیے تا اللہ جو حکم تا تب بی بی پاک حاجرہ بھی اللہ جی بانڑی ہوئی کہ یہ تڑے اسماعیل علیہ السلام تہے کو بچوا مجھے تلتی تڑے لکھا اسماعیل ہو جن پڑھا لرب تو قربان کرے چڑے ترنی جگن تے اے مردود پلیت لا جواب دیو سبحان اللہ تھوڑا بڑی آواز آ خاموش دیو تھانے کیا کیا تو ان جے کرے ہنے توجہ جے کے حاجی حج کرن ویدا ہن نا ہانے صفا مروہ ٹوڑیو کعبۃ اللہ جو طواف کیو مقام ابراہیم تے نفل پڑھو ان کا بعد میں ایندا مصطلفے میں مصطلفے کو پوندا منا میں منا مو ادار فات میں تو جڑے عرفات دے میدان میں وری چھا تھیندو حج تھائے حج اللہ کے پیار کی سنت سبحان اللہ دادیا سبحان اللہ سبحان اللہ تھوڑا بڑی آواز سبحان اللہ او آخر میں جڑے حج قبول کدے تھیندو جدے سب اچھی عرفات جو میدان میں کڈ تھیندا جاتے حضرت آدم علیہ السلام تو اسا جو بابو حضرت آدم علیہ السلام عرض کیو تا مجا مالک ہانے 300 سال رنو آیا 300 سال رکو کیا تم 300 سال سجدہ کیا تم 300 سال قیام کیا تم معاف نہ تو کرے آیا نبی سبحان اللہ سبحان اللہ نبی آیا سجدہ قیام عبادت قیام جے کرے قطر ہو جے وا تے بہی ہتھ متے کری سبحان اللہ جو ہے